أذن محمد صلى الله عليه وسلم في محمد في رعاية دائر حالي محمد في محمد کی رائے بری محمد کی رائے ہدایت بری انہی کی محبت ہے سب سے کھڑی خیر علم خرا تا فلف کا وعظم المدام المدام هيك بڑی ہے هدایت بڑی ہے خیر رے علف خرا تا خدا خدا کا خدا کا وہ ہے 2000 years later نہ وہ آئی